میں مبلغ بنوں سنتوں کا، خوب چرچا کروں سنتوں کا، ہو کرم بحر خاک مدینہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلى آلك واصحابك یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ آئیے پہلے بیان سے پہلے جو ہے وہ نیتیں کر لیتے ہیں اچھی، کہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملی، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ اور یہ یاد رہے کہ جتنی نیتیں زیادہ ہوں گی اتنا ثواب بھی زیادہ ہوگا، تو ہمیں چاہیے کہ ہم جو بھی کام کریں، چاہے دنیاوی ہو یا اخروی، تو ہمارا کام ثواب سے خالی نہیں ہونا چاہیے، ہمیں اس میں کچھ نہ کچھ نیتیں کر ہی لینی چاہیے۔ اب جیسے ہم کوئی مباح کام کر رہے ہیں، مباح کام وہ ہے کہ جس کا کرنا اور نہ کرنا اجر و ثواب، یعنی ثواب کے اعتبار سے برابر ہے، یعنی اس کے کرنے میں ثواب بھی نہیں ہے اور اس کے کرنے میں گناہ بھی نہیں ہے، تو ایسا کام جو ہے نا مباح کہلاتا ہے۔ تو اگر ہم مباح کام سے پہلے اچھی اچھی نیتیں کر لیں گے، یا ایک بھی اگر نیت کر لی، تو اب وہ مباح کام جو ہے وہ ثواب پر مشتمل ہو جائے گا، یعنی اب اس کام کرنے کا ہمیں ثواب ملے گا۔ اب جیسے اپنے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں جو ہے وہ کھانا کھانے سے پہلے بھی جو ہے وہ نیتیں کروائی جاتی ہیں، یہ ذہن دیا جاتا ہے کہ نیتیں کر لی جائیں۔ اب چونکہ کھانے کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا، ایک لمٹ ہے کہ اس وقت تو بندہ بھوکا پیاسا رہ سکتا ہے، مگر جب وہ لمٹ کراس ہو جاتی ہے تو اب جو ہے وہ بندہ ایکسپائر ہو جاتا ہے۔ تو اب اگر ہم نارمل حالت میں اگر کھانا کھاتے ہیں اور اس میں اگر یہ نیت کرتے ہیں کہ عبادت پر قوت حاصل کرنے کے لیے کھاؤں گا، قرآن پاک کی تلاوت پر قوت حاصل کرنے کے لیے کھاؤں گا، سنت کے مطابق کھانا کھاؤں گا، کھانے سے پہلے اور بعد کا وضو کروں گا، کھانے سے پہلے اور بعد کی دعائیں پڑھوں گا، تو اب کیا ہے کہ یہ جو نیتیں کی ہیں نا، تو انشاءاللہ عز و جل اب ان نیتوں کا ثواب ملے گا، اب اس کھانا کھانے کا بھی ثواب ملے گا۔ تو مومن جو ہے وہ نیکیوں کا حریص ہوتا ہے، تو مومن کو چاہیے، مسلمان کو چاہیے کہ ہر کام سے پہلے کچھ نہ کچھ نیتیں کر لیں تاکہ اس کا کام ثواب والا ہو۔ میں نیت کرتا ہوں کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنہ، ترجمہ کنز الایمان، اپنے رب کی راہ کی طرف بلاؤ پکی تدبیر اور اچھی نصیحت سے۔ اور بخاری شریف میں وارد اس فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، بلغ عنی ولو آیا، یعنی پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آیت ہو، تو اس میں دیے ہوئے احکام کی پیروی کروں گا، نیکی کے حکم دوں گا اور برائی سے منع کروں گا۔ آپ بھی نیت کیجئے کہ نگاہیں نیچی کی، خوب کان لگا کر بیان سنوں گا، ٹیک لگا کر بیٹھنے کے بجائے علم دین کے تعظیم کی خاطر جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھوں گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، جو خوش نصیب لوگ زندگی بھر سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور محبت دل میں بٹھا کر درود و سلام پڑھنا اپنی عادت بنا لیتے ہیں، وہ اس دنیا فانی سے عالم جاویدانی کی طرف سفر کرتے ہیں، تو ان پر کیسا کرم ہوتا ہے، آئیے اس کی جھلک ملاحظہ فرمائیے۔
ایک صاحب یعنی ایک شخص کسی بیمار کے پاس تشریف لے گئے، ان بیمار پر نزا کا عالم طاری تھا، ان سے پوچھا کہ موت کی کڑواہٹ کیسی محسوس کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو کچھ معلوم نہیں ہو رہا، اس لیے کہ میں نے علماء کرام سے سنا ہے کہ جو شخص کثرت سے درود شریف پڑھتا ہے وہ موت کی تلخی سے محفوظ رہتا ہے۔ محقق علی الاطلاع خاتم المحدثین حضرت علامہ شیخ عبدالحق محتسب دہلوی علیہ رحمۃ اللہ القوی اپنی مایا ناز تصنیف جذب القلوب میں ارشاد فرماتے ہیں کہ درود شریف پڑھنے سے قیامت کی ہولناکیوں سے نجات حاصل ہوتی ہے اور سکرات موت میں آسانی ہوتی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم، صلاۃ وسلاما علیک یا رسول اللہ۔ امام غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالی فرماتے ہیں کہ نزع اس تکلیف کا نام ہے جو صرف روح پر اترتی ہے اور تمام اعضاء کو گھیر لیتی ہے، حتیٰ کہ بدن میں روح کے جتنے اجزاء ہیں ان سب کو درد محسوس ہوتا ہے۔ اگر کسی شخص کو کانٹا چبھ جائے تو اس سے پہنچنے والا درد روح کے صرف اس حصے کو پہنچتا ہے جو اس عضو سے ملا ہوا ہے، اور کانٹے کے مقابلے میں جلنے کا اثر زیادہ ہوتا ہے، یعنی آگ سے فائر سے جلنے کا اثر زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ آگ کے اجزاء بدن کے تمام اجزاء میں سرایت کر جاتے ہیں، یعنی تمام اجزاء میں یہ چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جلنے والے عضو کا کوئی ظاہری اور باطنی حصہ آگ سے محفوظ نہیں رہتا۔ یعنی آپ دیکھیں جب آگ لگتی ہے تو اسے ظاہری باطنی تو سب جل جاتا ہے، تو اس لیے گوشت کے تمام اجزاء میں پھیلے ہوئے روح کے اجزاء جلنے کی تکلیف محسوس کرتے ہیں، جبکہ زخم صرف اسی جگہ کو پہنچتا ہے جس تک کانٹا اور تلوار وغیرہ کا لوہا پہنچا، اس لیے جلنے کی تکلیف زیادہ اور زخم کی تکلیف کم ہوتی ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اور نزا کی تکلیف نفس سے روح پر حملہ آور ہوتی ہے اور تمام اعضاء کو گھیر لیتی ہے، کیونکہ ہر رگ ہر پٹھے بدن کے ہر حصے، ہر چوٹ، ہر بال کی جڑ اور کھال کے نیچے سے حتیٰ کہ سر کی چوٹی سے قدم تک ہر جگہ سے روح کو نکالا جاتا ہے، اس لیے تم اس کے کرب اور تکلیف کا حال نہ پوچھو۔ حتیٰ کہ بزرگوں نے فرمایا موت تلوار کی مار، آرے کے چیرنے اور کینچی کی کاٹ سے زیادہ سخت ہے، کیونکہ بدن کو تلوار سے کاٹا جائے تو صرف اس لیے تکلیف ہوتی ہے کہ بدن کا روح سے تعلق ہے، تو جب صرف روح ہی کو صدمہ پہنچے تو کس قدر تکلیف ہوگی۔ نیز جب کسی شخص کو مارا جاتا ہے تو وہ مدد بھی مانگ سکتا ہے اور چیخ بھی سکتا ہے، کیونکہ اس کے دل اور زبان میں طاقت موجود ہوتی ہے، لیکن مرنے والے کی آواز اور چیخ و پکار سخت تکلیف کی وجہ سے ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ روح نکلنے کی بے انتہا تکلیف ہوتی ہے اور یہ دل پر سوار ہو کر پوری قوت کو ختم کر دیتی ہے، اور مرنے والے کے اعضاء کمزور پڑ جاتے اور اس میں مدد مانگنے کی طاقت نہیں رہتی، اور یہ تکلیف عقل کو بھی ڈھانپ لیتی ہے، اوسان خطا کر دیتی ہے اور زبان کو بولنے سے روک دیتی ہے، اور موت کے وقت انسان چاہتا ہے کہ روئے چلائے اور مدد مانگے، لیکن وہ ایسا نہیں کر سکتا۔ ہاں اگر کچھ قوت باقی رہتی ہے تو وہ روح نکلنے کے وقت اس کے حلق اور سینے سے غرغرے کی آواز سنائی دیتی ہے، اس کا رنگ بدل کر مٹیالا ہو جاتا ہے، گویا اس سے وہی مٹی ظاہر ہوتی ہے جس سے وہ بنا تھا اور جو اس کی اصل فطرت ہے، اس کی رگیں کھینچ لی جاتی ہیں حتیٰ کہ آنکھوں کے ڈھیلے پلکوں کی طرف آ جاتے ہیں، اٹھ جاتے ہیں، ہونٹ سکڑ جاتے ہیں، زبان اپنی جڑ کی طرف کھینچ جاتی ہے اور انگلیاں سبز اور ٹھنڈی پڑ جاتی ہیں، تو ایسے بدن کا حال نہ پوچھو کہ جس کی ہر رگ کھینچ لی گئی ہو۔ ذرا غور کرو کہ ایک رگ کھینچی جانے سے سخت تکلیف ہوتی ہے تو اس وقت کیا حال ہوگا جب درد پہ مبتلا روح کو بھی کھینچ لیا جائے، اور کسی ایک رگ سے نہیں بلکہ تمام رگوں سے اسے کھینچا جاتا ہے، پھر
ایک ایک کر کے ہر عضو میں موت واقع ہوگی۔ پہلے اس کے قدم ٹھنڈے پڑتے ہیں، پھر پنڈلیاں اور پھر رانیں ٹھنڈی پڑ جاتی ہے، اور ہر عضو میں نئی سختی اور شدت پیدا ہوتی ہے، حتیٰ کہ گلے تک نوبت پہنچتی ہے، اور اس وقت اس کی نظر دنیا اور دنیا والوں سے پھر جاتی ہے، اس پر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے اور اسے حسرت اور ندامت گھیر لیتی ہے۔ اور مبلغ اسلام شیخ شعیب رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں، موت کے تکلیف وہی جانتا ہے جو اس کا شکار ہوتا اور اس کی تکالیف سے دو چار ہوتا ہے۔ موت کی تکلیف تلوار کے وار سے زیادہ دشوار ہے، اس کا درد کینچیوں سے کاٹے جانے اور آروں سے چیرے جانے سے بھی زیادہ سخت ہے، اس لیے کہ تلوار سے کٹ جانے کی تکلیف بدن میں صرف اس وقت تک رہتی ہے جب تک اس میں قوت یعنی حیات باقی رہتی ہے۔ اسی وجہ سے زخمی چلاتا اور فریاد کرتا ہے، جبکہ موت کا معاملہ تو اس کا الٹ ہے، کیونکہ مردے کے دل پر طاری ہونے والے کرب و اضطراب کی شدت اس کی آواز ختم کر دیتی اور قوت کو کمزور کر دیتی ہے۔ موت جسم کے ہر عضو کو اس طرح بیکار اور بے زور کر دیتی ہے کہ اس سے قوت فریاد بھی چھین لیتی ہے۔ موت عقل کو مدہوش اور زبان کو خاموش کر دیتی ہے، اور ساتھ ہی دیگر اعضا کی طاقت کا بھی خاتمہ کر دیتی ہے۔ مردہ چیخو پکار کر کے راحت چاہتا ہے، سکون حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن کیا کرے کہ اسے قدرت نہیں۔ اگرچہ نزع روح کے وقت سننے کی قوت باقی رہتی ہے، روح نکلتے وقت سینے اور گلے سے گائے بیل کی مثل آوازیں نکلتی ہے، چہرے کا رنگ سیاہی مائل خاکی رنگ میں بدل جاتا ہے، آنکھوں کے سیاہ ڈھیلے پپوٹوں کی طرف بلند ہو جاتے ہیں، انگلیاں زد پڑ جاتی ہیں، ہر عضو جدا جدا موت کا شکار ہوتا ہے، سب سے پہلے پاؤں، پھر پنڈلیاں، پھر رانیں موت کی زد میں آ جاتی ہیں۔ یوں ہر عضو بار بار شدت، سختی اور کرب و اضطراب سے دو چار ہوتا ہے۔ بالآخر جب روح گلے تک پہنچتی ہے تو دنیا اور اہل دنیا نظروں سے اوجھل ہو جاتے ہیں اور حسرت و ندامت اسے گھیر لیتے ہیں۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، موت کے بعد ہر شخص اپنی کرنی کا پھل پائے گا۔ اگر دنیا میں اچھے اعمال کیے ہوں گے تو اس کی جزا پائے گا، اور اگر خدا نہ خواستہ نفس و شیطان کے بہکاوے میں آ کر زندگی گناہوں میں بسر کی تو جہنم کی سزا کا مستحق ٹھہرے گا۔ جیسا کہ پارہ 30 سورۃ الزلزال کی آیت نمبر 7 اور 8 میں ارشاد ہوتا ہے، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ ترجمہ کنز الایمان، تو جو ایک ذرہ بھر بھلائی کرے اسے دیکھے گا، اور جو ایک ذرہ بھر برائی کرے اسے دیکھے گا۔ تو یقیناً عقل مند وہی ہے جس کے دل و دماغ کے گناہوں کی تباہ کاریاں راسخ ہو، اور وہ خود کو نہ صرف ان سے بچائے بلکہ نیکیاں کر کے اللہ تعالی کی رضا حاصل کرے۔ مگر افسوس صد افسوس، دین سے دوری اور اسلامی معلومات کی کمی کا نتیجہ ہمارے سامنے کہ چہار جانب گناہوں کا بازار گرم ہے، جس طرف نظر اٹھائیے بے عملی اور بے راہ روی کا دور دورہ ہے۔ حالانکہ احکام خدا بندی عز و جل سے منہ موڑنے کا نتیجہ سوائے تباہ و بربادی کے اور کچھ نہیں ہے۔ تو میرے میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، نیکی یا گناہ کے دونوں راستے ہمارے سامنے ہیں، اب فیصلہ ہم نے خود ہی کرنا ہے کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں، کہ فرما برداری کے راستے پر چلتے ہوئے رحمان عز و جل کی خوشی مطلوب ہے، خوشی حاصل کرنی ہے، یا گناہوں کے دلدل میں ڈوب کر اس کی ناراضی چاہتے ہیں۔ کہ یاد رکھیے، نیکی کے راستے پر چلیں گے تو رضا رب الانعام کے ساتھ ساتھ بے شمار برکتوں سے بھی نوازے جائیں گے، اور اگر گناہ و نافرمانی کے راستے کو اپنائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی کی لعنت کا توق
مقدر بن سکتا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ حضرت سیدنا وہب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل سے فرمایا، بندہ جب میری اطاعت کرتا ہے تو میں اس سے راضی ہو جاتا ہوں، اور جب میں اس سے راضی ہو جاتا ہوں تو اسے برکتیں عطا فرماتا ہوں، اور بعض روایتوں میں ہے کہ میری برکت کی کوئی انتہا نہیں، اور جب بندہ میری نافرمانی کرتا ہے تو میں اس سے ناراض ہو جاتا ہوں، اور جب میں اس سے ناراض ہوتا ہوں تو اس پر لعنت فرماتا ہوں، اور میری لعنت اس کی سات پشتوں تک پہنچتی ہے۔ الامان والحفیظ۔ ہم اس بات سے پناہ مانگتے ہیں کہ ہمارا شمار ان لوگوں میں ہو کہ جن پر اللہ تعالیٰ نے لعنت فرمائی ہے۔ کمر توڑی ہے اسیاں نے، دبایا نفس و شیطان نے، نہ کرنا حشر میں رسوا میرا رکھنا بھرم مولا۔ کمر توڑی ہے اسیاں نے، دبایا نفس و شیطان نے، نہ کرنا حشر میں رسوا میرا رکھنا بھرم مولا، نہ کرنا حشر میں رسوا میرا رکھنا بھرم گناہوں نے مجھے آئے کہیں کا بھی نہیں چھوڑا، کرم ہو از تو فعل سید عرب و عجم مولا، کرم ہو از تو فعل سید عرب و عجم مولا، تو بس رہنا صدا راضی نہیں ہے، تاب ناراضی تو بس رہنا صدا راضی نہیں ہے، تاب ناراضی تو نا خوش جس سے ہو برباد ہے تیری قسم مولا، تو نا خوش جس سے ہو برباد ہے تیری قسم مولا، کرم ہو از تو فعل سید عرب و عجم مولا، کرم ہو از تو فعل سید عرب و عجم مولا، کرم ہو از تو فعل سید عرب و عجم مولا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ مروی ہے کہ جب حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کی گئی، کیا بنی اسرائیل نے اپنا دین چھوڑ دیا تھا کہ جس کی وجہ سے انہیں مختلف قسم کے دردناک عذابوں میں مبتلا کیا گیا، مثلا ان کی صورتیں بگاڑ کر انہیں بندر اور خنزیر بنا دیا گیا،
اور اپنے آپ کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، نہیں، بلکہ جب انہیں کسی چیز کا حکم دیا جاتا تو اسے چھوڑ دیتے، اور جب کسی کام سے روکا جاتا تو انجام کی پرواہ کیے بغیر اسے کر گزرتے، یہاں تک کہ وہ اپنے دین سے اس طرح نکل گئے جیسے آدمی اپنی قمیض سے نکل جاتا ہے۔ تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، معلوم ہوا کہ گناہوں کے سبب ایمان برباد ہو سکتا ہے، اور یقیناً ایک مسلمان کے لیے ایمان کے چھن جانے سے بڑی کوئی بربادی نہیں ہو سکتی۔ لہذا فوراً گناہوں سے توبہ کر کے قرآن و سنت کے احکامات پر عمل کو اپنا معمول بنا لیجئے۔ ذرا سوچے تو صحیح کہ یوں ہی اگر گناہ کرتے کرتے قبر میں اتر گئے اور ہم پر عذاب مسلط کر دیا گیا تو ہم کیا کریں گے؟ اگر سانپ بچھو نے کفن پھاڑ کر ہمارے جسم پر قبضہ جما لیا گیا تو ہم کہاں جائیں گے؟ قبر کی دیواریں ملنے سے اگر ہماری پسلیاں ٹوٹ پھوٹ کر ایک دوسرے میں پیوست ہو گئی تو کیسی شدید تکلیف ہوگی؟ ایک پتھر کی چوٹ تو ہم سے برداشت نہیں ہوتی۔ اگر فرشتوں نے ہتھوڑے برسانے شروع کر دیے تو ان نازک ہڈیوں کا کیا بنے گا؟ اور گناہوں کے سبب رب تبارک و تعالیٰ کی ناراضی کی صورت میں ہونے والے ان عذابات کو ذرا تصور میں لائیے اور پھر فیصلہ کیجئے کہ ہمارا گناہوں سے بچنا آسان ہے یا ان عذابات کو سہنا آسان ہے، یعنی ان عذابات کو برداشت کرنا آسان ہے، یعنی کیا آسان ہے؟ تو یقیناً ہم میں سے کوئی بھی ان عذابوں کی تاب نہیں رکھتا۔ تو آئیے، ابھی وقت ہے، توبہ کر لیجئے خود کو گناہوں سے بچاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت اور فرما برداری میں ایام زیست یعنی زندگی کے بقیہ ایام بسر کیجئے کہ اسی میں کامیابی ہے۔ گناہوں سے مجھے ہو جائے نفرت یا رسول اللہ، نکل جائے بری ہر ایک خصلت یا رسول اللہ، کمر اعمال بد نے ہائے میری توڑ کر رکھ دی، تباہی سے بچا لو جان رحمت یا رسول اللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، انسان کے لیے موت کی سختیوں کے علاوہ اور بھی آفتیں ہیں۔ پہلی آفت، پہلی جو سختی ہے وہ نزع کی تکلیف، اور دوسری آزمائش، حضرت عزرائیل علیہ السلام کی صورت کا مشاہدہ اور اسے دیکھ کر دل میں انتہائی خوف اور دہشت کا پیدا ہونا۔ اگر بے پناہ ہمت والا آدمی بھی ملک الموت کو اس صورت میں دیکھ لے جو وہ فاسق و فاجر کی موت کے وقت لے کر آتے ہیں تو اسے تاب تحمل نہ رہے۔ مروی ہے کہ حضرت ابراہیم علی نبینا وعلی صلوات والسلام نے ملک الموت سے کہا، کیا تم مجھے اپنی وہ صورت دکھا سکتے ہو جس میں تم گناہ گاروں کی روح قبض کرنے کو جاتے ہو؟ تو ملک الموت علیہ السلام نے عرض کی، آپ میں دیکھنے کی تاب نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا، میں دیکھ لوں گا۔ چنانچہ ملک الموت نے کہا، تھوڑی سی دیر دوسری طرف توجہ کیجئے۔ جب آپ نے کچھ دیر کے بعد دیکھا تو ایک کالا سیاہ آدمی جس کے رونگٹے کھڑے ہوئے تھے، بدبو کے بھپکے اٹھ رہے تھے، سیاہ کپڑے پہنے ہوئے اور اس کے منہ اور نتھنوں سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے اور دھواں اٹھ رہا تھا، سامنے نظر آیا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ منظر دیکھ کر بے ہوش ہو گئے۔ جب آپ کو ہوش آیا تو دیکھا کہ ملک الموت علیہ السلام سابقہ شکل میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اگر فاسق و فاجر کے لیے موت کی اور کوئی سختی نہ ہو تب بھی صرف تمہاری صورت دیکھنا ہی ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ اور مرنے والے کے لیے تیسری آزمائش، تیسری آفت، گناہگاروں کا جہنم میں اپنے ٹھکانے کو دیکھنا اور وہاں جانے سے پہلے ہی انتہائی خوف زدہ ہو جانا۔ اس وقت وہ نزع کے عالم میں ہوتا ہے، اس کے اعضاء بدن ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور اس کی روح نکلنے کو تیار ہوتی ہے، مگر وہ ملک الموت کی آواز کے بغیر نہیں نکل سکتی، یعنی جو دو بشارتوں میں سے ایک پر مشتمل ہے، تو اس کی روح اس آواز کے بغیر نہیں نکل سکتی۔ یا تو یہ کہ اے دشمن خدا تجھے جہنم کی بشارت ہو، یا پھر یہ کہ اے اللہ کے دوست
تجھے جنت کی بشارت ہو۔ اسی لیے عقل مند موت کے وقت سے بہت زیادہ خوف زدہ رہتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، تم میں سے کوئی شخص بھی اس وقت تک دنیا سے نہیں نکلتا جب تک کہ وہ اپنا ٹھکانہ خواہ وہ جنت میں ہو یا جہنم میں ہو دیکھ نہ لے۔ تو میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہم تو سر تاپا گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اور ہمارے اوپر موت کی سختیوں کے علاوہ نہ جانے اور کتنی مصیبتیں آ سکتی ہیں۔ اس لیے عقل مندی کا تقاضا یہی ہے کہ موت کو بکثرت یاد کیا جائے اور دنیا میں رہ کر موت کے آنے سے پہلے ہی، نزا کا وقت طاری ہونے سے پہلے ہی موت کی تیاری کر لینی چاہیے۔ حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کو اپنا تابع دار بنا لے اور موت کے بعد کے لیے عمل کرے، اور عاجز وہ شخص ہے جو اپنی خواہشات پر چلتا ہو اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید بھی کرتا ہو۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا کہ ایک انصاری آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام کیا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، کون سا مومن افضل ہے؟ ارشاد فرمایا، جس کے اخلاق عمدہ ہو۔ اس نے عرض کی، سب سے زیادہ عقل مند کون ہے؟ ارشاد فرمایا، جو موت کو زیادہ یاد کرتا ہو اور اس کی اچھی طرح تیاری کرتا ہو تو وہی سب سے زیادہ عقل مند ہے۔ صدر الشریعہ مفتی امجد علی اعظمی علیہ رحمت اللہ القوی موت کی یاد اور اس کے بعد کی تیاری کی ترغیب دیتے ہوئے فرماتے ہیں، جب اس دار فنا سے ایک نہ ایک دن کوچ کرنا ہی ہے تو عقل مند انسان کو چاہیے کہ وہاں کی تیاری کرے کہ جہاں ہمیشہ رہنا ہے۔ تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، دنیا میں ایسے رہو جیسے مسافر بلکہ راہ چلتا۔ مسافر اس طرح ایک اجنبی شخص ہوتا ہے کہ اور راہگیر راستے کے کھیل تماشوں میں نہیں لگتا کہ منزل مقصود تک پہنچنے میں ناکامی ہوگی۔ تو اسی طرح مسلمان کو چاہیے کہ دنیا اور اس کی رنگینیوں میں نہ پھنسے اور نہ ایسے تعلقات پیدا کرے کہ مقصود اصلی حاصل کرنے میں آڑے آئیں، اور موت کو کثرت سے یاد کرے کہ دنیا اور اس کی لذتوں میں مشغول ہونے سے روکے گی۔ کہ حدیث پاک میں ہے کہ لذتوں کو توڑ دینے والی موت کو کثرت سے یاد کرو، مگر کسی مصیبت پر موت کی آرزو نہ کرے، کسی پریشانی پر موت کی آرزو نہ کرے، بیماری پر موت کی آرزو نہ کرے۔ کہ حدیث پاک میں اس کی ممانعت آئیے، اور ناچار کرنے ہی پڑے تو یوں کہے، یا اللہ عز و جل مجھے زندہ رکھ جب تک میری زندگی میرے لیے بہتر ہو، اور موت دے جب میرے لیے بہتر ہو۔ یوں ہی مسلمان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے نیک گمان رکھے اور اس کی رحمت کا امیدوار رہے۔ کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ایک نوجوان کے پاس اس حال میں تشریف لے گئے کہ وہ مرنے کے قریب تھا۔ ارشاد فرمایا، تو اپنے آپ کو کس حال میں پاتا ہے؟ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ سے امید ہے اور اپنے گناہوں سے ڈر۔ ارشاد فرمایا، یہ دونوں خوف اور امید اس موقع پر جس بندے کے دل میں ہوں گے اللہ تعالیٰ وہ اسے دے گا جس کی امید رکھتا ہو، اور اسے امر میں رکھے گا جس سے خوف کرتا ہے۔ تو یاد رکھے، روح قبض ہونے کا وقت بہت ہی سخت وقت ہے کہ اسی پر سارے اعمال کا دار و مدار ہے، بلکہ ایمان کے اخروی نتائج اسی پر مرتب ہوں گے کہ اعتبار خاتمے کا ہی ہے، اور شیطان لعین ایمان لینے کی فکر میں جس کو اللہ تعالیٰ اس کے مکر و فریب سے بچائے اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے وہی مراد کو پہنچا۔ تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یاد رہے کہ مدنی ماحول اپنانے والا شخص نہ صرف خود فائدے میں رہتا ہے بلکہ وہ اپنی ذات سے دوسروں کو بھی نفع بخشتا ہے۔
اسے آپ اس مثال سے سمجھیں کہ شہد کی مکھی دیگر عام مکھیوں کی طرح گندگی اور غلاظت والے ماحول سے تعلق رکھنے کے بجائے اچھا ماحول اپناتی ہے. وہ چمنستان میں یعنی باغات میں پھلوں اور پھولوں کی صحبت اختیار کرتی ہے. تو اس کے نتیجے میں شہد پیدا ہوتا ہے کہ جس کے بے شمار فوائد ہیں، بے شمار منافع ہیں. اللہ تبارک و تعالی سورۃ النحل میں ارشاد فرماتا ہے، یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، ترجمہ کنز الایمان، اس کے پیٹ سے ایک پینے کی چیز رنگ برنگ نکلتی ہے جس میں لوگوں کی تندرستی ہے. تو ظاہر ہے یہ اچھے ماحول ہی کی برکتیں. تو معلوم ہوا کہ اچھے ماحول سے وابستہ رہنے والے افراد جہاں خود قابل تعریف ہوتے ہیں، وہاں دوسروں کے لیے بھی نفقے کا باعث بنتے ہیں. اور جو مسلمان اپنے دوسرے اسلامی بھائیوں کے لیے جس قدر نفع بخش ہوگا، اسی قدر اس کے مراتب و درجات بلند ہوتے جائیں گے. چنانچہ حدیث پاک میں ہے، خیر الناس انفعهم للناس، یعنی لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو انہیں سب سے زیادہ نفع پہنچانے والا ہو. تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اچھے ماحول سے وابستگی انسان کے ظاہر و باطن کی اصلاح کا باعث بنتی ہے، کیونکہ اچھا ماحول اچھی صحبت فراہم کرتا ہے. اور یہ تو ہر ایک جانتا ہے کہ اچھی صحبت انسان پر اثر انداز ہو کر اسے بھی اچھا بنا دیتی ہے. جیسا کہ علامہ جلال الدین رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند، یعنی اچھے کی صحبت تجھے اچھا بنا دے گی اور برے کی صحبت تجھے برا بنا دے گی. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، آئیے، آپ اگر نزا کے وقت آسانیاں چاہتے ہیں، زندگی کامیاب بنانا چاہتے ہیں، اخروی نعمتیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، جنت میں جانا چاہتے ہیں، ایمان پر استقامت چاہتے ہیں، تو آپ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے عملاً وابستہ ہو جائیں. اور دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے عملاً وابستگی اسی وقت مانی جائے گی کہ جب آپ کے ذمے کوئی نہ کوئی مدنی کام کی ذمہ داری ہو. اب جیسا کہ آپ نے سنا کہ لوگوں میں سے بہتر وہ ہے جو انہیں سب سے زیادہ نفع پہنچانے والا ہو، یعنی خیر الناس انفعهم للناس، لوگوں میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو انہیں سب سے زیادہ نفع پہنچانے والا ہو. تو اگر آپ کے پاس دعوت اسلامی کے کسی بھی مدنی کام کی ذمہ داری ہوگی، تو انشاءاللہ عز و جل آپ جو ہے وہ، آپ کو ایک طریقہ ملے گا کہ نیکی کی دعوت کس طرح عام کرنی ہے، اپنے مسلمان بھائیوں کو کس طرح فائدہ پہنچانا ہے. تو خیر، دعوت اسلامی کے جو 12 مدنی کام ہیں، تو آپ جو ہے وہ ان میں سے کسی بھی ایک مدنی کام کی ذمہ داری لے لیں اور اپنی زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزاریں. اور یہ دعوت اسلامی کا جو مدنی ماحول ہے، یہ آپ کو نیکی کی دعوت دینے کا طریقہ سکھاتا ہے. مسلمانوں کے حالات آپ کے سامنے ہیں کہ مسلمان اس وقت دین سے کتنا دور ہے. آج مسلمانوں کی تعداد کے حوالے سے دیکھا جائے، دنیا میں جتنی تعداد ہے اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں، تو مسجدیں، اگر سارے مسلمان اگر نمازیں پڑھتے ہوں بعض جماعت، تو یہ مسجدیں کم پڑ جائیں. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، آئیے، دعوت اسلامی کا جو یہ مقدری مقصد ہے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، تو آپ بھی آئیے اور اس مدری مقصد کا حصہ بنیے، اور دعوت اسلامی کا پیغام عام کرنے میں آپ اپنا حصہ بھی شامل کیجئے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا ایمان سلامت رکھے، ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور ہمیں خوب سے خوب سنتیں عام کرنے والا بنائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میں مبلغ بنوں سنتوں کا، خوب چرچا کروں سنتوں کا، ہو کرم بحر خاک مدینہ.